अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रमैसा, मुज़म्मिल डेस्क की होस्ट। आज हम मुज़म्मिल साहब से जानेंगे साल 2020 पाकिस्तान के लिए कैसा रहा। मेरा पहला सवाल मुज़म्मिल साहब से, माशी लिहाज पाकिस्तान के लिए 2020 में कैसा रहा? शुक्रिया रमैसा। और माशी लिहाज से कह लें, माशरत के लिहाज से कह लें, पाकिस्तान के लिए 2020 एक बहुत ही मुश्किल साल था। और आप सबको जैसे पता है कि 2020 की इब्तिदा में ही फरवरी मार्च में पूरी दुनिया कोरोना वायरस की वबा की लपेट में आ गई थी और पाकिस्तान में भी पहला केस 27 फरवरी को आ गया था, जिसके बाद हमने देखा कि फरवरी से लेके तकरीबन जून के पहले हफ्ते तक पाकिस्तान को में जो है दर्जा वाइज जो है लॉकडाउन शुरू हो गया था। और उस लॉकडाउन के नतीजे में मईशत जिसे कहते हैं उसका पहिया चौक कहना या बिल्कुल रुक गया था और एक बहुत बड़े माशी बहरान में पाकिस्तान आ गया था। और उस बड़े माशी बहरान में ना सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया उसकी लपेट में आ चुकी थी। और सियासी लिहाज से हमारी जो हुकूमत है वो बहुत ज़्यादा प्रेशर में थी, ना सिर्फ क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से, बल्कि जो है हमारे जो मुल्क में अपोजिशन थी उन्होंने भी बहुत ज़्यादा सियासत की थी इस कोरोना वायरस पे। और वो वज़ीर आज़म को जो है बार बार कहते थे कि आप जो है लॉकडाउन करें, अगर जाने हैं तो सब कुछ है और सारी चीज़ें। उसमें जो है इमरान खान हमारे वज़ीर आज़म, जिसकी जो पूरी दुनिया में जिस पे इनको जो है पजीराई मिली, उन्होंने जो है लॉकडाउन को जो है तब्दील किया स्मार्ट लॉकडाउन में। और स्मार्ट लॉकडाउन में तब्दील करके मईशत को आहिस्ता आहिस्ता खोला। साथ साथ जो है मईशत को खोलने के अलावा जो सबसे जो अच्छी चीज़ ये थी कि हमारी पाकिस्तान जो है उसने एक माशी पैकेज दिया लगभग 1200 अरब का। इस माशी पैकेज 1200 अरब में एक तो जो गरीब लोग थे उनको जो है लगभग 12,000 पे 1.5 करोड़ लोगों को, 1 करोड़ 60 लाख लोगों को 12,000 रुपये के हिसाब से पैसे दिए ताकि वो अपना घर चला सकें। फिर जो है इसके अलावा जो है बैंकों ने भी कर्जे दिए, वज़ीर आज़म ने जो है अलग अलग रिलीफ पैकेज दिया। इलेक्ट्रिसिटी जो है 3 महीने की इलेक्ट्रिसिटी फ्री की छोटे कारखानों की। तो ये कुल मिला के 1200 अरब का पैकेज था जिसको काफ़ी ज़्यादा सराहा गया। अगर आप देखें हमारे पड़ोस मुल्क इंडिया, वो भी जो है वो पैकेज देने में पाकिस्तान से 3 से 4 महीने लेट हो गया। फिर उसके बाद जो है उसी दौरान, बल्कि मैं ये कहूँगा कि हमारे गवर्नर स्टेट बैंक, अगर मैं ये कहूँ कि एम्प्लॉय ऑफ द ईयर, स्टार ऑफ द ईयर अगर कोई है तो वो गवर्नर स्टेट बैंक थे। उन्होंने जो है बहुत काम किया और आज जो अगर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मईशत चल रही है वो गवर्नर स्टेट बैंक की काफ़ी जिसे कहते हैं कि उन्होंने चीज़ें की जिसकी वजह से आज मईशत चल रही है। उन्होंने लगभग 6.25% जो है शरह सूद को नीचे किया और वो जो 6.25% शरह सूद जो नीचे हुई उससे जो है ना सिर्फ कारोबार चला बल्कि बहुत सारे लोगों को रिलीफ मिला। बहरहाल हमारे जो पहले 6 माह थे मईशत के लिए वो बहुत बुरे थे 2020 के। अब हम जो है जुलाई से दिसंबर के आखिर में आ चुके हैं। हमारी मईशत की शक्ल ही तब्दील हो गई है। एक्सपोर्ट्स हों, रेमिटेंसेस हों, डोमेस्टिक डिमांड हो, कुछ भी हो, उसमें जो है एक हमने बहुत ज़्यादा बेहतरी की। एक नंबर जिसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट करना चाहिए वो है करंट अकाउंट डेफिसिट, जो हमारा पिछले 5 साल से था। पिछले 5 माह में वो सरप्लस में आ गया और जिसकी वजह से हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स बढ़े, जिसकी वजह से हमारा एक्सचेंज रेट मुस्तहकम हुआ, बल्कि स्टेबल नहीं कहूँगा, और बहुत कुछ हुआ। अगर मैं आपसे कहूँ कि 2020 की इब्तिदा थी तो उस वक्त हमारी जो महंगाई की शरह थी वो 12.6% थी। आज हम 8.5% में हैं। तो महंगाई की शरह, हालांकि पिछले दिनों में खाने पीने की अशियों में बहुत ज़्यादा महंगाई हुई है, लेकिन उसके बावजूद हम 8.5% पे हैं। हमारा जो मजमूई कर्जा था जब हमने 2020 शुरू किया था, बल्कि पिछले साल, तो वो हमारा 32 ट्रिलियन था। अब वो जो है 35 ट्रिलियन हो गया है और ये सालाना औसत एवरेज जो पिछले 3 सालों में थी उस हिसाब से बढ़ा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारा जो करंट अकाउंट पिछले साल जो है खसारे में था। पहले 5 माह जो इस साल के हैं उसमें जो है 1.7 अरब डॉलर जो है हमारा पिछले साल खसारा था। इस साल जो है 1.6 अरब डॉलर हमारा इजाफा हो चुका है। टैक्स की कलेक्शन जो है वो भी हम टारगेट जो इस साल का रखा है उससे अभी तक 16 अरब रुपये ऊपर है। 1686 अरब रुपये जो है हम पिछले 5 माह में टैक्स कलेक्शन कलेक्ट कर चुके हैं।
जब जनवरी 2020 आया था तो हमारा एक्सचेंज रेट 155 था, आपको याद होगा 30 जून को वो बढ़ के 168 रुपये हो गया था, अब वो 160 की हदूद में आ गया, 160 रुपये 50 पैसे। ये एक बहुत अच्छी खबर है। कोरोना के बाद लोग कह रहे थे कि सऊदी अरब और यूएई में पाकिस्तान के बहुत सारे लोग जो हैं वो बेरोज़गार हो जाएंगे, तो हमारी जो है रेमिटेंसेस गिर जाएंगी, जिसे तरसीलात कहते हैं। उसमें एक ड्रामाई अंदाज में जो है तब्दीली आई और वो बहुत बढ़ गई है, और वो 11.77 अरब डॉलर 5 माह में, पिछले साल इसी पीरियड में सिर्फ 9.23 अरब डॉलर थी। इसकी एक बुनियादी वजह ये भी कह सकते हैं ट्रैवल कम हो रहा है, क्रॉस बॉर्डर स्मगलिंग कम हो रही है, तिजारत में फ़र्क आया, ये सारी चीज़ें इसका हुआ है। एक्सपोर्ट्स भी हमारी जो है कोरोना के बाद से बढ़ना शुरू हो गई हैं और 9.5 अरब डॉलर के करीब पहुंच चुकी हैं। इसी तरह दरामदाद जो पिछले साल थी वहीं पे है। इसमें थोड़ी सी खुशनसीबी ये भी है कि तेल की कीमतें नीचे थी, अब थोड़ा तेल की कीमतें बढ़ गई हैं, तो आगे जाके जो है हम देख सकते हैं हमारी दरामदाद बढ़ जाएगी। पाकिस्तान का जो कमज़ोर लिंक रहा है वो मैं समझता हूँ फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स हैं, और पूरी दुनिया को खैर कोरोना की पड़ी हुई फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स इतनी ज़्यादा नहीं हुई, लेकिन इसमें हमारी पड़ोस के मुल्क इंडिया ने बहुत बेहतरीन काम किया। ख़ासतौर पे जो रिलायंस कंपनी अंबानी की है, उसने दुनिया की हर बड़ी कंपनी से इंडिया में बड़ा पैसा लेकर आया, चाहे फेसबुक के बानी है, गूगल है, यूएई के अमीर है, सऊदी अरब के बादशाह हैं, इन सारों से वो पैसा लेकर आया अरबों डॉलर, जिसकी वजह से उनकी स्टॉक मार्केट बहुत अच्छी रही। बहरहाल हमारी जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट में, तो हमारी स्टॉक मार्केट से मुसलसल सरमाया निकाला जा रहा है, और उसकी वजह सबको पता है, हम फेटफ में जो है अभी तक हम ग्रे लिस्ट में हैं। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी पाकिस्तान में कोई खातिर ख्वाह नहीं आई। पिछले 5 माह में सिर्फ 717 मिलियन डॉलर आई है, पिछले साल 864 मिलियन डॉलर थी। ये वो एरिया है जहाँ पे हुकूमत को काम करना होगा। खैर वो कर भी रहे हैं फेटफ पॉइंट ऑफ व्यू से, दूसरी चीज़ों से, लेकिन इसमें काम करना होगा। जो सबसे अच्छी खबर ये है कि पाकिस्तान का पिछले साल के मुकाबले में इस साल जो एक्सटर्नल डेट है वो भी जो है काफ़ी रुक गया है। पिछले साल जब हमने शुरू किया था तो 85.9 अरब डॉलर था, और वो अब बढ़ के 88.9 अरब डॉलर है। तो उसमें जो है ये, क्योंकि अब हम करंट अकाउंट सरप्लस में, पिछले सालों में 10-10 अरब 8-8 अरब डॉलर से बढ़ा था। तो अगर आप मुझसे पूछें कि मैं माशी लिहाज से पाकिस्तान की परफॉर्मेंस से कितने नंबर दूंगा, तो मैं 10 में से 6 नंबर दूंगा, और अभी भी 4 नंबर जो है हुकूमत को मेहनत करनी होगी। अभी आप ये समझ लें कि हम जो है अगर अस्पताल में थे तो अस्पताल से हम डिस्चार्ज होने की पोजीशन में आए हैं। मरीज़ अभी भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, मरीज़ की हालत अच्छी नहीं है। अगर मरीज़ ने सही तरह काम नहीं किया, तो मतलब अगर परहेज़ नहीं किया और सही तरीके से नहीं चला, तो फिर वापस अस्पताल जाने का ख़तरा है। बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा सवाल, शरह सूद 6.25% कम हुई कोरोना वबा के बाद, आप इस पर कुछ इज़हार ख्याल रखते हैं? देखिए, ये बड़ा ही ज़बरदस्त सी चीज़ हुई, और जैसे कि आपको याद होगा कि पिछले साल मई 2019 में हमने रज़ा बाकर को एज अ गवर्नर अपॉइंट किया, और इन्होंने आते ही जिसे कहते हैं कि शरह सूद को बढ़ाया, और जून 2019 तक शरह सूद को जो है ये 13.25% पे ले गए। ये जो है 2000 समझ लें कि 10-11 के बाद पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा शरह सूद था, और जिस पे इनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना भी बनाया गया, और बहुत ज़्यादा जो है जिसे कहते हैं मईशत पे भी इसके असर पड़े। मईशत पे एक तो असर ये पड़ा कि जो कारखाने थे वो जो है बंद तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन वो बहुत सुस्त रवि का शिकार हो गए। इसके अलावा जो है जो कंपनियाँ थी उनके मुनाफे का बहुत बड़ा हिस्सा जो है सूद की अदायगी में चला गया। फिर हुकूमत ने जितना कर्जा लिया हुआ था, सबसे बड़ा नुकसान हुकूमत को था। 1300 अरब से जो है हुकूमत की सूद की अदायगी 2900 अरब तक पहुंच गई, जिसकी वजह से जो है हुकूमत का खसारा जो है वो जो है बहुत ज़्यादा जो है बढ़ गया। आप यूँ समझ लें कि 4000 अरब रुपए हम जो है टैक्स कलेक्ट करते हैं, जिसमें से 2900 अरब रुपए अगर सूद में अदा करते हैं तो फिर हुकूमत के पास क्या बचा। तो ये जो है इससे जो है अंदाज़ा लगा लें कि बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई थी। बहरहाल शरह सूद को जब कम किया तो जब शरह सूद बढ़ गई तो उसके बाद हमने देखा कि महंगाई की शरह कम होना शुरू हो गई आहिस्ता आहिस्ता, और जब महंगाई की शरह कम होना शुरू हुई, महंगाई पिछले साल दिसंबर में 12.6% पे चली गई थी, जो कम होकर 8.5% पे आ गई। बहरहाल जैसे ही कोरोना हुआ और हमने देखा कि 45 दिन के वक्फे में
گورنر اسٹیٹ بینک نے جو ہے شرح سود کو جو ہے 13.25% سے کم کر کے سیدھا جو ہے اس کو 7% پہ لیا. ایسا ہم نے پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں دیکھا. اور جتنا پرومپٹ ایکشن اس نے ہمارے رضا باقر نے کیا شاید اور کوئی دنیا کے گورنر نے اس طرح سے نہیں کیا. اور میں جیسے پہلی بھی میں نے سوال کے جواب میں بولا تھا کہ اگر میں امپلائی آف دا ایئر بولوں یا اسٹار آف دا ایئر کا اگر کسی کو خطاب دوں گا 2020 کا تو وہ ہے رضا باقر. نہ صرف انہوں نے یہ کیا تھا بلکہ انہوں نے جتنی کمپنیاں تھیں کہ وہ لوگوں کو نوکری سے نہ نکالیں, انہوں نے ان کو ایڈوانس قرضے دے دیے اور کہا کہ آپ قرضہ لیں اور تنخواہیں دیں اور بہت رعایتی نرخ میں دے دیے. پھر انہوں نے جو ہے اس کے علاوہ اور اسکیمز بھی چلائیں. 1 سال کے لیے جن جن کی لون کی پیمنٹ لون تھا ان کی پیمنٹ کو ڈیفر کرا دیا. ایکسپورٹرز کو بھی بینیفٹ دیے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ نئے کارخانے لگائیں, اس کے لیے جو آپ آئیں گے اس پہ بھی جو ہے رعایت دی. تو گورنر اسٹیٹ بینک نے جو ہے حد کر دی, جسے کہتے ہیں کہ انسینٹیو کے اوپر انسینٹیو. پھر آج کل آپ کو سننے میں مل رہا ہوگا کہ انہوں نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھول دیا ہے. انہوں نے نہ صرف پاکستان کو کور کیا بلکہ اوورسیز پاکستانی جن کے اربوں ڈالر باہر پڑے ہیں اور باہر رکھتے ہیں ان کے لیے ایک اٹریکٹیو اسکیم بنائی. اور پہلے اوورسیز پاکستانی اگر ملک میں پیسہ لاتا تھا تو وہ واپس نہیں لے کے جا سکتا تھا. انہوں نے ایسا اکاؤنٹ بنا لیا کہ آپ رات کو پیسے لائیں اور صبح اگر واپس لے کر جانا چاہے لے کر چلے جائیں. ساتھ ساتھ ان کو جو ہے بہت ہی اچھا شرح سود بھی دے رہے ہیں. 7% اگر وہ ڈالر کی شکل میں پیسے رکھتے ہیں اور 11% اگر وہ روپے کی شکل میں رکھتے ہیں. بہرحال جو ہے شرح سود جو ہے 6.25% سے ہمارے ملک میں کم ہوا. ایک اس میں شکایت لوگوں کو یہ بھی تھی کہ یہ کم ہوا تو جو بیوہ پینشنرز اور جو لوگ ریٹائرڈ جو ہیں وہ اپنی سیونگز جو ہے ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ میں رکھتے تھے, ان کی بھی شرح جو ہے ان کی کافی کم ہو گئی. اور وہ شرح جو ہے جو پہلے پچھلے سال دسمبر میں ریگولر انکم سرٹیفکیٹ ایک جو ہے ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ ہے 10.56% مل رہا تھا, وہ کم ہو کے 8.4% ہو گیا. اسی طریقے سے ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ جو ہے 10.4% ملتا تھا وہ کم ہو کے 8.5% ہو گیا. اور اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹ جس میں 11% مل رہا تھا وہ کم ہو کے 7.6% ہو گیا. تو یہ ایک لوگوں کی شکایت تھی کہ ایک تو مہنگائی ان کے لیے بڑھ گئی, کھانے پینے کی اشیاء دواؤں کی قیمتیں بڑھ گئی, لیکن ساتھ ساتھ ان کے ریٹائر لوگوں کی آمدنی بھی گر گئی, بیوہ لوگوں کی. اور یہ میں ایگری کروں گا اس میں. پاکستان انویسٹمنٹ بانڈز جو یہ 10 سال 3 سال اور 5 سال کی میعاد کے ہوتے ہیں, اس کے جو حکومت کو جو ادھار لیتی ہے اور بینکوں کو اس میں جو منافع دیتی ہے, اس میں ہم نے دیکھا کہ جو 3 سال کا بانڈ تھا وہ 11.75% سے کم ہو کے 8.2% پہ آ گیا. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ جو پچھلے سالوں میں حکومت کی جو سود کی ادائیگیاں زیادہ تھی یہ ریٹ کم ہونے سے نیچے آیا. تو اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ جو معیشت کی بحالی میں شرح سود کا بہت بڑا کردار تھا اور ساتھ ساتھ رضا باقر. تیسرا سوال, اس سال کا سب سے بہترین ایسٹ کون سا رہا ہے؟ دیکھیں ہماری جتنی بھی بات چیت ہوتی ہے اس کا ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے جو مقصد ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جو ہم آپ کو باتیں بتائیں اس سے جو ہے آپ فیصلہ کر سکیں کہ کس جگہ سرمایہ کاری کریں اور کس جگہ سے پیسہ کمائیں. جب انسرٹنٹی ہوتی ہے 2020 انسرٹنٹی کا سال ہے اور یہ انسرٹنٹی اتنی زیادہ تھی کہ ہر آدمی جو ہے اپنے سرمایہ کو کمانا چھوڑ کے وہ محفوظ, تاکہ وہ جو ہے اس کی ویلیو گرے گا تو وہ محفوظ جگہ پہ انویسٹ کرتا. تو 2020 میں جو سب سے بہترین ایسٹ تھا وہ تھا جس کو ٹرافی بھی لی ہے, وہ ہے گولڈ. سونے کی قیمتیں لگ بھگ 24% جو ہے 2020 میں بڑھی ہے. اور یہ ایکچولی یہ بڑھی تو 27-28% تھی, لیکن جو ہے اب یہ $1950 سے جو ہے بلکہ $2000 سے جو ہے اب $1880 $70 پہ آ گیا. ڈالر جنہوں نے رکھے ہوئے تھے روپیہ چھوڑ کے وہ اس سال سب سے زیادہ خسارے میں رہے ہیں. ان کی صرف 3.5% آمدنی ہوئی ہے. جیسے میں نے بتایا بھی تھا ابھی پچھلے سوال میں کہ 155 کا ڈالر تھا جو 168 تک گیا ضرور تھا, لیکن اس وقت وہ 160 کی حد پہ. تو وہ بیچارے بہت خسارے میں رہے. اسٹاک ایکسچینج اگر میں جولائی سے اب تک دیکھوں تو اسٹاک ایکسچینج نے جسے کہتے ہیں کہ گولڈ سے بھی اچھا ریٹرن دیا ہوگا 25-30% سے زیادہ. لیکن اگر میں جنوری سے دیکھوں تو اب تک جو ہے جس نے اسٹاک ایکسچینج میں پیسے رکھے تھے اس کو 7.7% ریٹرن ملا. ریئل اسٹیٹ پچھلے 3 سال سے جو ہے بہت زیادہ پھنسی ہوئی تھی اور ریئل اسٹیٹ کی قیمتیں نہیں بڑھی تھی کیونکہ ملک میں مجموعی طور پہ صورتحال بھی معاشی اچھی نہیں تھی.
ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکسز بھی کافی زیادہ لگ گئے تھے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ایک کنسٹرکشن پیکیج آیا تھا کرونا کے درمیان. اس کے بعد ریئل اسٹیٹ میں ہل جل ہوئی اور 10 سے 25% پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کی قیمتیں بڑھی. اچھا سائن جنہوں نے لیے ان کے لیے تو ہے, لیکن عام آدمی کے لیے اچھا سائن نہیں ہے. جس نے اپنی جائیداد بنانی ہو, گھر بنانا ہو, تو اس کو 25% زیادہ پیسے ادا کرنے پڑیں گے اگر وہ آج کوئی گھر لیتا ہے. آخری میں کیونکہ شرح سود جو ہے ہمارا وہ گرا تھا, تو بانڈس میں جس نے پیسے رکھے تھے انہوں نے 10 سے 12% کمایا. یہ بھی 20 سے 25% ہو گیا تھا. لیکن ابھی پچھلے دنوں کیونکہ مہنگائی زیادہ ہوئی تو بانڈس کے ریٹ آ گئے. تو بہرحال اگر دیکھا جائے پورے سال کی مجموعی طور پہ صورتحال, تو گولڈ جو ہے وہ جو ہے ایسیڈ آف دا ایئر تھا. اگر پچھلے 6 مہینے میں صورتحال دیکھی جائے تو اسٹاک ایکسچینج ایسیڈ آف دا ہاف ایئر ہے پچھلے. میرا چوتھا اور آخری سوال, 2021 آپ کو کیسا لگتا ہے؟ 2021 مجھے پاکستانی معاشی لحاظ سے بہت اچھا لگتا ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہماری معیشت جو ہے 2020 میں جو ہے اسپتال سے ڈسچارج ہونے کی پوزیشن میں آئی ہے, لیکن بہت کمزور ہے. اور ہماری معیشت جو ہے یہ نہیں کہوں گا کہ اس کے مسائل ختم ہو گئے ہیں اور یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں. پاکستان کو 2020 میں جو اگر اپنی معیشت کو ہمیں جو ہے ایک تو جو ریکوری ہوئی ہے وہ جو ہے وہ ریکوری ہماری چلتے رہے, اور اس کے علاوہ جو ہے اس سے آگے گروتھ آئے. ہمیں جو ہے سب سے پہلا چیلنج ہے IMF پروگرام کو بحال کرنا. IMF پروگرام کو بحال کرنے کے لیے جو ہے ہمیں جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کی قیمتیں بڑھائیں اور نئے ٹیکسز لگائیں. بجلی کی قیمتیں اگر ہم بڑھاتے ہیں تو پھر وہی کارخانوں کا مسئلہ آ جائے گا. وہ کہیں گے ہماری قیمتیں, ہماری پیداوار کی قیمت وہ ہو گئی ہے, تو پھر اس کے بعد جو ہے وہی سسروی آ سکتی ہے. دوسرا چیلنج یہ کہ ٹیکس یا عام عوام کو لگے گا یا کارخانے والے کو لگے گا. عام عوام کو لگے گا تو ان کی چیخیں نکلیں گی, اور اگر کارخانے والوں کو لگے گا تو پھر وہ جو ان کا جس طریقے سے ابھی گروتھ انہوں نے دکھائی ہے وہاں پہ مسئلے آ جائیں گے. تو اس کو کس طرح بیلنس کرنا ہے, ایک تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. دوسرا چیلنج جو ہے FATF ہے. FATF جو ہے ہم ایک سال سے, میں یہ کہوں گا کہ پچھلے 1-1.5 سال سے جو پاکستان کی معیشت میں سستی آئی وہ FATF کے لیے بھی ہم نے بہت سارے قانون سازی کی. اس قانون سازی کی وجہ سے بہت سارے کاروبار متاثر ہوئے, بہت ساری چیزیں ہوئیں. FATF کے اب ہم نے جو ہے ہاتھ ہی نکال دیا ہوا, اب اس کی دم رہ گئی ہوئی ہے, یہ سون رہ گئی ہوئی ہے. اس کے لیے جو ہے ہمیں فروری مارچ میں پتہ لگ جائے گا. اگر ہم FATF سے نکل جاتے ہیں تو جو ہماری بیرونی سرمایہ کاری ہے اس میں بہت زیادہ بہتری آ جائے گی. بیرونی سرمایہ کاری میں نے آپ کو بتایا کہ 2020 اچھا سال نہیں تھا. اسٹاک مارکیٹ سے مسلسل فارنر نے پیسہ نکالا ہے, اور فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی جو ہے کوئی ایسی نہیں آئی کہ جس کا ہم قابل ذکر ہو کہ اس کو ہم ذکر کر سکیں, یا کوئی بڑا کارخانہ نہیں آیا. تیسری چیز جو 2020 میں دیکھتا ہوں وہ پالیٹکس دیکھتا ہوں. پالیٹکس جو ہے پاکستان, اس نے بھی پچھلے 1-1.5 سال کیونکہ اتنا زیادہ پولیٹیکل نوائز, اور کبھی دھرنا, کبھی PDM, کبھی یہ کبھی وہ, پھر وہ جو ہے بے جا تنقید اور بہت ساری چیزوں میں جو ہے مس گائڈ بھی ہوئی چیزیں. تو پالیٹکس کو بہتر کرنا ضروری ہے, اور پالیٹکس میں سمجھتا ہوں اس کا جو انفلیکشن پوائنٹ ہے وہ مارچ ہے. اگر مارچ میں سینٹ کے الیکشن ہو گئے تو حکومت کے پاس فیصلہ سازی کی کافی 2/3 اکثریت آ جائے گی سینٹ میں, اور جس کی وجہ سے وہ قانون سازی بھی کر سکیں گے, اور ان کو اتنا زیادہ پریشان اپوزیشن پارٹیز نہیں کریں گی. اکانومی میں اگر ہم دیکھیں, اکانومی کو اگر ہم نے درست کرنا ہے تو ہمارا سرکولر ڈیٹ جو ہے 2300 ارب روپے میں پہنچ چکا ہوا ہے. اس کے لیے حکومت نے کام کیا ہے. بجلی بنانے والے کارخانوں کے ساتھ بات ہو رہی ہے کہ وہ معاہدہ جو ہے ہمارا جو ہے وہ چینج کر رہے ہیں ان سے. بہرحال اس میں جو ہے سب سے زیادہ بڑا پرابلم یہ ہے کہ جو بجلی چوری ہو رہی ہے اور جو مہنگی بجلی ہے وہ ہم سستے داموں میں بیچ رہے ہیں. سرکولر ڈیٹ کے ساتھ جو ہے گیس کا بھی آج کل آپ نے سنا ہوگا, LNG کی قیمتیں اور یہ ساری چیزیں. دوسرا ہماری ٹیکس کلیکشن ابھی تک جو ہے 4,300 ارب روپے, یہ ناکافی ہے ہمارا اوور آل جسے کہتے ہیں کہ بجٹ خسارہ کم کرنے کے لیے. اس کو ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ کرنا ہوگا صحیح. پھر اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ابھی آپ کو پتہ ہے اسرائیل جو ہے اسلامک ممالک میں گھس چکا ہوا ہے, اور اس نے جو ہے دبئی UAE نے جو ہے اس کو ریکگنائز کر لیا, بحرین نے کر لیا, سوڈان نے کر لیا, سعودی عرب بھی جو ہے اندر سے تو کافی حد تک ان کے ساتھ ہے. اور ہمیں ایک پریشر آیا ہے ان ممالک سے کہ ہم بھی کچھ پیش رفت کریں. ہمارا میرا خیال ہے مشکل ہے, اگر یہ ہم نہیں کریں گے تو ہمیں جو ہے GCC سے پریشانی آ سکتی ہے. آلریڈی اس وقت جو ہے GCC کنٹریز نے جو ہے UAE نے ہمارے ویزاز جو ہے
روک دیے ہیں اور پاکستان کی ریمیٹنس اور ترسیلات کا جو ہے تقریباً نصف جو ہے وہ یو اے ای اور سعودی عرب سے آتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. اب بالکل آخر میں جو ہوں ایک بات کہوں گا اور وہ یہ ہے میں تھوڑا سا اپسیٹ ہوں کہ پاکستان کی معیشت اتنی اچھی ہے, پاکستان کی کیپٹل مارکیٹس جو ہیں وہ بہت ہی جسے کہتے ہیں پچھلے 10 سالوں میں ان کا ہونا نہ ہونا برابر ہے. پچھلے سال ہماری صرف 3 لسٹنگز ہوئی اور صرف 5.4 ارب روپے ہم نے ریز کیے. اس سے پچھلے سال 1 لسٹنگ ہوئی. پورے سال میں ہم 0 پرائیویٹائزیشن, 1 پرائیویٹائزیشن نہیں کر سکے. فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اور اس کا میں نے آپ کو حال بتا دیا ہے. ہمارا پرسیپشن جو ہے انویسٹرز کے لیے اچھا نہیں بن رہا. حکومت ہماری جو ہے ابھی تک مارکیٹ نہیں کر سکی پاکستان کو صحیح طریقے سے کہ وہ انویسٹمنٹس لائے. یہاں پہ حکومت کو کام کرنا بہت ضروری ہوگا. بہرحال 2021 میں مجھے جو بیسٹ جس سے کہتے ہیں پرفارمنگ ایسٹ وہ اسٹاک مارکیٹ لگ رہا ہے. اس سال جیسے گولڈ تھا, اگلا سال اسٹاک مارکیٹ ہوگا. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ مزمل صاحب. امید ہے آپ کو 2020 کا خلاصہ مل گیا ہو گیا. بہت شکریہ.